اس فاسس رجیم نے عمران ریاض خان جو ایک صحافی ہے ان کو illegally abduct کیا تھا اور ہم demand کرتے ہیں کہ immediate release ہوئے عمران ریاض خان کا. عمران ریاض خان کا صرف claim ہے کہ وہ حق اور سچ کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں اور وہ اپنی آواز بلند کر رہی ہے. اگر عمران ریاض خان کے لیے آپ نہیں کرے ہوئے گے, اگر ہم صحافت کے لیے نہیں کرے ہوئے گے, پھر کل ہم نشانہ بنائے جائے گے. فاسس رجیم نے پھر ہمیں نشانہ بنانا ہے. میں سب سے ریکویسٹ کروں کہ پاکستانیوں عمران ریاض خان کے لیے کھڑے ہوئے, صحافت کے لیے کھڑے ہوئے اور پاکستان کے فریڈم حقیقی آزادی کے لیے آپ سب کھڑے ہوئے. اس فاسس رجیم نے عمران ریاض خان جو ایک صحافی ہے ان کو illegally abduct کیا تھا اور ہم demand کرتے ہیں کہ immediate release ہوئے عمران ریاض خان کا. عمران ریاض خان کا صرف claim ہے کہ وہ حق اور سچ کے لیے کھڑے ہو رہے ہیں اور وہ اپنی آواز بلند کر رہی ہے. اگر عمران ریاض خان کے لیے آپ نہیں کرے ہوئے گے, اگر ہم صحافت کے لیے نہیں کرے ہوئے گے, پھر کل ہم نشانہ بنائے جائے گے. فاسس رجیم نے پھر ہمیں نشانہ بنانا ہے. میں سب سے ریکویسٹ کروں کہ پاکستانیوں عمران ریاض خان کے لیے کھڑے ہوئے, صحافت کے لیے کھڑے ہوئے اور پاکستان کے فریڈم حقیقی آزادی کے لیے آپ سب کھڑے ہوئے.